بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين بسم الله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد يقول الإمام شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في كتابه كتاب التوحيد باب قول الله تعالى إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين وقوله تعالى إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين وقوله ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله عن أبي سعيد رضي الله عنه مرفوعا إن من ضعف اليقين أن ترضي الناس بسخط الله وأن تحملهم على رزق الله وأن تذمهم على ما لم يؤتك الله إن رزق الله لا يجره حرص حريص ولا يرده كراهية كاره وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من التمس رضا الله بسخط الناس رضي الله عنه وأرضى عنه الناس ومن التمس رضا الناس بسخط الله سخط الله عليه وأسخط عليه الناس رواه ابن حبان في صحيحه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سامعین کرام عزیزوں اور دوستوں بزرگوں اور بھائیوں کتاب التوحید میں آج کے درس یا گفتگو کا عنوان ہے کہ بندے کو ہمیشہ اللہ سے ڈرنا چاہیے جبکہ شیطان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنے ماننے والوں کو اپنے آپ سے ڈرائے اور اللہ نے منع کیا کہ تم کسی اور سے نہ ڈرو اگر ایمان ہے تو صرف مجھ سے ڈرو بندہ کے اندر جب خوف ہو تو صرف اللہ کا خوف ہو اللہ نے فرمایا کہ انما ذلکم الشیطان یخوف اولیاءہ شیطان اپنے ماننے والوں کو ڈراتا ہے بس تم کسی سے نہ ڈرو بلکہ مومن ہو تو مجھ سے ڈرو یہ خوف دنیا میں بھی دلاتا ہے ڈراتا ہے اور مرنے کے وقت بھی شیطان آ کر بندے کو ڈراتا ہے وسوسے ڈالتا ہے خوف عبادت کی ایک قسم ہے خوف عبادت کی ایک قسم ہے اور یہ صرف اللہ کے لیے خاص ہونا چاہیے غیر اللہ کے لیے اگر خوف ہے تو یہ شرک ہے خوف کی مختلف قسمیں ہیں پہلی قسم یہ جو خوف عبادت ہے کہ بندہ صرف اللہ سے ڈرے غیر اللہ سے ڈرنا یہ شرک ہے دوسری قسم خوف کی یہ ہوتی ہے انسان کے اندر عہدے منصب کا خوف ہوتا ہے یا جہاں ملازم ہوتا ہے اپنے بوس یا ذمہ دار کا خوف کہ دیر کروں گا تو تنخواہ کٹ جائے گی وہ آدمی بیٹھے ملے گا یہ انسان کا زندگی کا ایک خوف ہے اس میں کوئی حل نہیں طبعی خوف ہے پانی میں ڈوب جانے کا بچھو کا سانپ کا اس میں بھی کوئی حل نہیں وہ خوف جو غیر اللہ کے لیے بنا ہے وہ خوف وہی ہے جو عبادت کے درجے میں بندے تک پہنچے اور یہ صرف اللہ کے ساتھ اللہ سے یہ ڈر ہونا چاہیے اس لیے کہ خوف عبادت میں تعظیم بھی ہے تذلل بھی ہے اور جو اللہ کے سوا کسی اور کے لیے جائز نہیں طبعی اور فطری خوف انسان کے اندر ہوتا ہے اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کہ فخرج منہا خائفاً یترقب یہ اسی طرح سے اور جگہوں پہ اللہ نے انبیاء کے لیے خوف کا ذکر کیا اپنے نیک بندوں کے لیے خوف کا ذکر کیا ہے کوئی حرج نہیں طبعی اور فطری خوف رکھنے میں لیکن شیطان کا معاملہ ہے کہ یخوف اولیاء یہ شیطان اپنے دوستوں کو ڈراتا ہے اپنے اولیاء کو ڈراتا ہے
اور اس کے بعد اس ڈرانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ بندے کہیں اور نہ جائیں, اسی کی پیروی کریں یا اسی کے راستے پر چلے. کسی خوف کی وجہ سے اگر آدمی کوئی نیکی ترک کر دے, ڈر کر کے کوئی نیکی نہ کرے یا ڈر کر کے کوئی غلط کام کرے, جیسے ایک آدمی کسی قبر سے گزرا صبح صبح, وہ گاڑی جو سواری ہوتی ہے یہاں تو کم ہم ہندوستان میں اتر پردیش میں زیادہ دیکھتے کہ راستے پہ جگہ جگہ پکی قبریں ہیں, تو وہ جو ڈرائیور ہیں یا گاڑی کے جو پیسنجر ہیں بیٹھنے والے, یہ اس درگاہ پر کچھ خرچ کر کے پھر آگے بڑھتے ہیں. کچھ ہو رہے ہو ڈرائیور وہاں سے اگربتی ضرور لیتا ہے اور اس سے بیان کرتے کہ اگر گزر جاؤ تو پلٹ جائے گی گاڑی, حادثہ ہو جائے گا, ایکسیڈنٹ ہو جائے گا. یہی وہ خوف ہے جو شرک ہے, اس لیے کہ یہ خوف اللہ سے ہونا چاہیے کہ اگر میں نے اللہ کی نافرمانی کی تو اللہ کی پکڑ آئے گی, سزا آئے گی. اس نے ضرورت سے یہ خوف رکھا ہے. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. اللہ نے فرمایا کہ جو اپنے رب سے ڈرے اور ڈر کر کے جس نے اپنے آپ کو گناہوں سے روک لیا تو اس کا ٹھکانہ اللہ کی جنت ہے. اللہ نے فرمایا کہ انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر. اللہ کی مسجدوں کو وہی لوگ آباد کرتے ہیں جو اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہوں, واقام الصلاۃ واتی الزکاۃ اور نماز قائم کرتے ہوں اور زکات دیتے ہوں, ولم یخش الا اللہ اور اللہ کے سوا کسی اور سے نہ ڈرتے ہوں. وہ آدمی جس کے دل میں اللہ کے سوا غیروں کا ڈر ہے وہ کبھی مسجد نہیں بنا سکتا, سیکولرزم والے کبھی بھلائی کا کام نہیں کر سکتے. وہ ان سے وہ بھلائی جو کرتے ہیں وہ ان کی مجبوری ہوتی ہے اس عہدے اور منصب پہ رہتے ہوئے, کیونکہ ان کا مقصد تو اپنے سیکولرزم اور جو لیڈر ہے اسے خوش کرنا ہوتا ہے. فرمایا کہ فعسا اولئک ان یکونوا من المهتدین, تو امید ہے کہ یہ ہدایت یاب لوگوں کو جو اللہ پر ایمان رکھے, اللہ اور آخرت کے دن میں ایمان رکھے, نماز قائم کرے, زکات دے اور اللہ کے سوا کسی اور سے نہ ڈرے. ایمان باللہ کی یہاں تخصیص کی گئی, ایمان کے چھ ارکان ہیں, لیکن اللہ پر اور آخرت پر ایمان دو چیزیں ذکر کی گئی, کیونکہ بندہ جب اللہ پر ایمان ہے اور پھر مرنے کے بعد پر ایمان ہے تو پھر دنیا کی جو ایمانیات کی جہاں جہاں ضرورت ہے وہ چیزیں اس کی زندگی میں آئے گی. اللہ کے وجود پر ایمان, اللہ کے رب ہونے پر ایمان, اللہ کے معبود حقیقی اور برحق ہونے پر ایمان, اللہ کی اسماء و صفات پر ایمان, یہی ہے ایمان. اور خوف اور خشیت یہ صرف اللہ سے ہونی چاہیے, غیر اللہ سے نہیں ہونی چاہیے. انما یخش اللہ من عباده العلماء, اللہ نے فرمایا کہ اللہ کے وہ بندے جو اللہ کا علم رکھتے ہیں, اللہ کی قدرت کے بارے میں جانتے ہیں, وہی اللہ سے زیادہ کرنے والے ہیں. جو علماء ہیں, ایک ہوتا ہے عالم, سند یافتہ عالم, روٹینی عالم, فارغ عالم, تو ہر فارغ یا ہر سند والا عالم نہیں کہا جائے گا, کورس پورا کیا ہوا ہے. ڈاکٹروں کی کئی قسمیں ہیں, آدمی نے کورس کر لیا, بی او بی ایس ایم بی بی ایس ہو گیا, پریکٹس نہیں کر رہا ہے, کسی کو دوا نہیں دے رہا ہے, ایسے بیٹھ کر کے گپ شپ کر کے زندگی گزار دیا, اسے ڈاکٹر کو بس کورس کیا ہے مگر عوام کو اس سے فائدہ نہیں پہنچ رہا ہے. علم کے بعد اس علم پہ عمل اور اس علم کی دعوت, چاہے وہ ڈاکٹر ہو یا انجینئر ہو, جو تعلیم حاصل کیا اس سے فائدہ اٹھانا اور فائدہ پہنچانا, اور یہی معاملہ علماء کا ہے. اگر عالم علم کے پہ عمل کرتا ہے, علم کی دعوت دیتا ہے, تب تو اس کے لیے ہے کہ انما یخش اللہ من عباده العلماء, ڈگری پا گیا اور ڈگری پا کر بھی کسی بھی کاروبار میں گھس گیا, حرام حلال ساری چیزوں میں, اور کہیں کہ دیکھو اللہ نے میری فضیلت بیان کی, تو میرے بھائی اس کا ایمان بس یہی ہے کہ اسے اللہ کا تقوی اختیار کرنا چاہیے. اللہ نے فرمایا کہ فلا تخشوا الناس واخشون, ایسا ہے کہ تم لوگوں سے مت ڈرو مجھ سے ڈرو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ جان لو کہ اگر پوری امت مل کر کے تمہیں کوئی فائدہ پہنچانا چاہے تو اتنا ہی فائدہ پہنچے گا جتنا فائدہ پہنچنا اللہ نے پہلے سے تمہاری تقدیر میں لکھ رکھا ہے, اور اگر پوری امت مل کر کے تمہیں نقصان پہنچانا چاہے تو اتنا ہی نقصان پہنچے گا جتنا نقصان پہنچنے کا فیصلہ پہلے سے تمہارے مقدر میں ہو چکا ہے, قلم خشک ہو چکا, صحیفے لکھے جا چکے, تقدیر لکھی جا چکی. تو انسان
کہ دل میں جب اللہ کا حقیقی خوف ہوتا ہے تو وہ کسی بھی چیز سے وہ ڈرتا نہیں, موت سے. اسی لیے کہا کہ مومن موت سے نہیں ڈرتا, یہودی موت سے ڈرتا ہے. قرآن میں اللہ نے کہ کل ان کے بارے میں کہ تمنوا الموت ان کنتم صادقین, اگر تم واقعی سچے ہو تو موت کی تمنا کرو. یہ تمنا ہوا, حالانکہ وہ موت کی کبھی تمنا نہیں کر سکتے. یہودی زندگی پسند کرتا ہے, لیکن جس کا ایمان آخرت پر ہے, اللہ کی جنت پر ہے, اسے معلوم ہے کہ موت اپنے وقت پر آئے گی. اس وقت کے آنے سے پہلے جتنے اچھے اعمال ہو سکے بندہ کر لے, نعمتیں اللہ نے دی ان سے فائدہ اٹھا لے. کتنے لوگ بنیوں کے پیسہ کمائیں گے, پھٹی پرانی بنیائیں اور پھٹا پرانا لباس پہنیں گے اور ایسے ہی 5x10 کے مکان میں رہیں گے. پیسہ پتہ لگا کہ بینک بیلنس ملینوں کی تعداد میں پہنچ گیا. یہ کیا ہے؟ اللہ جب نعمت دیتا ہے تو اللہ کی نعمت کو بندہ استعمال کرے. اس لیے آدمی کو نعمت نہیں ملتی ہے کہ وہ اپنے بیلنس کو بڑھا لے اور اپنی پراپرٹی بڑھا لے اور خود فقیروں کی طرح زندگی گزارے. تواضع خاکساری الگ چیز ہے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب پوچھا گیا کہ بندہ چاہتا ہے کہ اس کا لباس, اس کا جوتا اچھا ہو, تو کیا یہ بھی کیوں یا ضرور میں ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان اللہ جمیل حب الجمال گزر ورنہ, کہ اللہ خوبصورت ہے, جمال ہے, جمیل ہے, جمال کو پسند کرتا ہے. اور اللہ جب بندے کو کوئی نعمت دیتا ہے تو وہ چاہتا ہے اور اس سے خوش ہوتا ہے کہ بندے کے اوپر اس نعمت کا اثر آئے, رہ کر کے بھی پھٹیجے کی طرح سے آدمی رہے, اللہ اس سے ناراض ہوتا ہے. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ فَإِذَا أُوذِيَ فِي اللَّهِ جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللَّهِ. کچھ لوگ ایسے ہیں کہ اللہ پر ایمان رکھنے کا دعویٰ کرے, لیکن جب ذرا سا بھی معمولی تکلیف پہنچی تو اس معمولی آزمائش کو کہا کہ ہم تو عذاب کا شکار ہو گئے. یعنی اللہ رب العالمین کی اس تکلیف کو برداشت نہیں کر سکتے. حالانکہ اللہ تعالیٰ بندے کو آزماتا ہے, تکلیفیں دیتا ہے, اور اس کے بعد اس کے دنیا میں یہ مصیبتیں بندہ جتنا برداشت کرے گا اتنا ہی زیادہ اللہ اس کے درجات کو بلند کرے گا. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ انسان اپنے بڑے سے اتنا ڈرتا ہے جتنا کہ وہ اللہ سے ڈرنا چاہیے, یا لوگوں کو خوش کرنے کے لیے نیکی کا کام کرے گا اللہ کو چھوڑ دیتا ہے. ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان من ضعف اليقین ان ترد الناس بسخط اللہ, کہ آدمی کے کمزور ایمان کی علامت یہ ہے کہ اللہ کو ناراض کر کے بندوں کو راضی کیا جائے. کسی انسان کو خوش کرنے کے لیے اللہ کو ناراض کرے, یہ کمزور ایمان کی علامت ہے کہ نہیں فلا صاحب ناراض ہو جائیں گے, بھلائی کا کام بھی کتنے لوگ نہیں کریں گے, میرے فلا صاحب ناراض ہو جائیں گے, یہ کمزور ایمان کی علامت ہے. وَأَن تَحْمَدَهُمْ عَلَىٰ رِزْقِ اللَّهِ, اور دوسری علامت کی کمزور ایمان کی کہ اللہ نے روزی دیا لیکن روزی دینے والے کو یاد کرنے کے بجائے جس نے آپ کو دیا اسی میں مگن ہے. کسی بڑے سیٹ نے, کسی بڑے پیسے والے نے آپ کو کوئی کام کر دیا تو آپ اس کی اتنی تعریف کریں اتنی کہ اللہ کو بھول جائیں, بس آپ ہی تو ہے, آپ ہی نے تو سب کچھ کیا ہے, آپ کے بغیر تو یہ نہیں ہوتا, آپ کے بغیر کیسے میرا کام ہوتا. یہ کمزور ایمان کی علامت ہے کہ آدمی اللہ کو ناراض کر کے بندوں کو راضی کرے یا اللہ کے دیے ہوئے رزق پر اللہ کو بھول کر بندے ہی کسی کی تعریف کرے. شکریہ ادا کرنا الگ بات, کسی نے بھلائی کیا شکریہ ادا کیا جائے, اس کے لیے دعائیں کی جائے, یہ سب ٹھیک ہے, مناسب اور ضروری ہے, مگر اللہ کو چھوڑ کے اس کی اتنی تعریف کہ بس وہی جو کچھ ہے وہی ہے, یہ کمزور عقیدے کی علامت ہے. وَأَن تَظُنَّهُمْ عَلَىٰ مَا يُؤْتِكَ اللَّهُ, اور اللہ نے جو چیز تمہیں نہیں دیا اس پر انہیں برا بھلا کہو. کوئی چیز تقسیم ہو رہی ہے, اس کی ایک تعداد محدود ہے, آپ گئے بعد میں نہیں ملا تو پھر کیا کریں گے؟ اس کو گالی دیں گے, اس نے ناانصافی کیا, یہ کیا, وہ کیا. حالانکہ اللہ رب العالمین نے ایک چیز مقدر کیا, تقسیم ہوئی, آپ کے مقدر کی چیز نہیں تھی, نہیں ملی تو اسے اس کی برائی بیان کرنا, گالی گلوچ دینا, یہ چیز کمزور عقیدے کی علامت ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کا رزق
حریص کا حرص کھینچ نہیں سکتا. کوئی کتنا بھی لالچی ہو جائے, کتنا بھی حاسد ہو جائے, کتنا بھی دل کا بندہ ہو جائے, وہ دوسرے کی روزی کھینچ نہیں سکتا اور نہ اس کی روزی کوئی دوسرا لے سکتا. مارکیٹ کی دنیا میں آٹو ڈرائیور, ٹیکسی ڈرائیور, سبزی فروش یا بڑی بڑی جو بڑے بڑے جو کاروباری ہیں, زمین کے کاروباری, بلڈنگ کی دنیا میں, اس میں کیسے آدمی دنیا کے اندر میں پکتا ہے, بڑے ہیں تو دوسرے آدمی سے سودا ہو رہا ہے, اسے بھاؤ کم کر کے خود دے دیا. ایک دکان والا ہے, سوچتا ہے کہ فلاں جگہ دکان کسٹمر جانے نہ پائے, چلو جتنے میں وہ دے رہا اس سے کم میں دوں گا, بھلے سے نقصان ہوگا یا خرید کی قیمت پر دوں گا. یا اسی طرح سے آدمی سوچے گا کہ جتنا زیادہ ہو, گاڑی میں سواری اٹھا رہا ہے تو بھر لے اس میں جس طرح سے بھرنا چاہے. یا ایک آدمی گاڑی لگایا, سامنے کوئی مسافر ہے, اس اپنی لائن کو چھوڑ کر جلدی سے بھاگ جائے کہ میں اسے جو ہے اٹھا لوں. یہ سب نفسیات ہیں انسان, یہ نفسیات ہیں, اور انسان اپنی روزی کے لیے محنت کرے اس میں حرج نہیں ہے, یہ حرام نہیں ہے, جائز ہے. لیکن یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ اللہ نے جو رزق لکھ دیا ہے وہی رزق ہمیں ملے گا, آپ کے نصیب کی روزی دوسرا نہیں پائے گا اور دوسرے کے مقدر کو آپ نہیں چھین سکتے. اِنَّ رِزْقَ اللَّهِ لَيَجُرُّ الْإِنسُ حَرِيسُ. ہمارے یہاں اردو زبان میں دیہاتی میں کہتے ہیں ڈانگر, سمجھتے ہیں ڈانگر کس کو کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ چمار کے منانے سے ڈانگر نہیں مرتا. چمار ایک قوم ہوتی ہے جو ڈانگر کو کھاتی ہے, تو اس کی خواہش ہوتی ہے کہ مرے تو ہم کھائیں گے. اللہ کا نظام کہ کسی قوم کے چاہنے سے کوئی جانور نہ مرے گا نہ زندہ ہوگا, یہ مثال دیہاتیوں نے دے رکھی ہے. کسی کے چاہنے سے کسی کا برا نہیں ہوتا, اور کسی کو ٹوٹ کر جانے سے ایسا نہیں کہ دوسرے کی بھلائی کوئی کسی کو دے دے گا, نہ کوئی کسی کے اوپر آنے والی مصیبت ٹال سکتا ہے, نہ کوئی کسی کی روزی چھین کر دوسرے کو دے سکتا ہے. اگر اللہ نے روزی لکھ دیا ہے تو لاکھ پریشانیاں آئیں گی, وہ روزی آپ کے گھر آ کر رہے گی. آپ اپنی محنت کر لیجیے, اللہ نے نتیجہ آپ تک پہنچا دے گا. حسد کرنے والا اس آگ میں خود چلے گا. حاصل بیچارے کے لیے یہی کیا کرنا ہے کہ دوسرے کی نعمت دیکھ کر وہ جل رہا ہے, نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ اس کا دل جل رہا ہے, بلڈ پریشر ہائی ہو رہا ہے, نفسیاتی تناؤ میں ہو رہا ہے. تو حسد کرنے والا تو خود عذاب میں گرفتار ہے دوسرے کی نعمت کو دیکھ کر بھی, کیونکہ نعمت کو دینے والا اللہ تعالیٰ ہے, اور اس نعمت کے زوال کی تمنا کرنے والے کو حاسد کہتے ہیں. حاسد گویا حسد اس بندے سے نہیں کر رہا بلکہ اللہ کی تقسیم پر اعتراض کر رہا ہے, اللہ کی تقدیر پر اعتراض کر رہا ہے. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ جس نے لوگوں کی ناراضگی کو لے کر کے اللہ کو راضی کیا, لوگوں کو ناراض کیا کوئی بات نہیں مگر اللہ کو راضی کر لیا, اللہ اس سے راضی ہوتا ہے اور دوسروں کو بھی اس سے راضی کر دیتا ہے. لیکن جس نے اللہ کو ناراض کر کے بندوں کو راضی کیا تو اللہ اس سے ناراض ہو جاتا ہے اور لوگوں کو بھی اس سے ناراض کر دے گا. آدمی اللہ کو چھوڑ کے کسی انسان سے دوستی کرے اور کسی کو چاہے, انسان کے دلوں کو پلٹنا اللہ کا کام. بندہ اللہ کو بھی چھوڑا اور کچھ دنوں کے بعد جس کے لیے اس نے دین اور توحید کو چھوڑا اس نے بھی اس کو دھکے دے کے بھگا دیا, تو پھر کیا ہوگا؟ اس لیے آدمی کو چاہیے کہ ہمیشہ اللہ سے اپنے تعلق کو قائم رکھے, مضبوط رکھے, یہی چیز مطلوب ہے. اور غیر اللہ کا خوف ایسا نہیں کہ صرف فوراً خوف آتا ہے, یہ ہے کہ لوگوں کو خوش کرنا, لوگوں کو ناراض نہ کرنا. دعوت کے بارے میں اور معاملے میں خاص طور سے لوگوں کی بڑی تعداد عوامی مزاج کو دیکھتی ہے, عوام کو دیکھتی ہے کہ عوام کیا چاہتی ہے. ایک بہت بڑے دائی بمبئی میں موجود ہیں, دنیا کے پیمانے پہ وہ الحمدللہ چھائے ہوئے ہیں. ایک صاحب نے ان کے حوالے سے کہا کہ ہمیں میٹنگ میں کہتے ہیں کہ یہ مت دیکھو کہ آپ کو کیا کرنا ہے, یہ دیکھو کہ لوگ کیا چاہتے ہیں. لوگوں کی چاہت کے حساب سے
جیسی گفتگو چاہے ویسے گفتگو کیجئے، لوگ جو چاہیں اس حساب سے جواب دیں گے اسٹیج پر، تب آپ کامیاب ہوں گے، مجمع بہت ہوگا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، وہ بڑے دائی صاحب کی سوچ ہوگی، لیکن یہ سوچ میرے نقطہ نظر سے غلط ہے، میں اسے باطل کہتا ہوں۔ ٹھیک ہے، ہوگا کوئی بڑا دائی دنیا کا بڑا اسکالر، دلیل اس کی یہ ہے کہ اللہ نے دائی کو طبیب اور ڈاکٹر کے درجے میں رکھا ہے۔ ایک ڈاکٹر یہ نہیں دے گا کہ مریض کو کیا چاہیے، مریض کس دوا سے خوش ہوگا، بلکہ دیکھے گا کہ مریض کے لیے مناسب کیا ہے، اس کا فیصلہ ڈاکٹر کرے گا، مریض نہیں کرے گا۔ کڑوی دوا تو کوئی نہیں پینا چاہے گا، اس طرح تو کوئی نہیں لگوانا چاہے گا آپریشن وغیرہ میں، سرجری، لیکن ڈاکٹر مریض کی اصلاح کے لیے، اس کے بدن کی سلامتی کے لیے زیادہ بہتر جانتا ہے کہ اس کو جو ہے ٹیبلیٹ دینا ہے، سیرپ دینا ہے، یا اس کا آپریشن کرنا ہے۔ دائی طبیب کی طرح سے ہوتا ہے، دائی جو ہے مداری یا ڈرامہ باز یا ایکٹر کی طرح نہیں ہوتا ہے کہ جس چیز سے لوگ جمع ہو جائے بس وہی کام کرو۔ میں نے کہا یہ سوچ باطل ہے، میں اس کو رد کرتا ہوں۔ ٹھیک ہے، ہوگا مسئلہ آپ کا، لیکن الحمدللہ توحید کی یہی سوچ ہوتی ہے کہ مباحث توحید کے نقطہ نظر سے سوچتا ہے۔ ایک آدمی ہو لیکن توحید کی بات کی جائے گی، لوگ راضی ہو یا کچھ لوگ اللہ کو راضی کیا جائے۔ ابراہیم علیہ السلام تنا تھے، اللہ کو راضی کیا انہوں نے، اللہ ان سے راضی ہوا اور پوری کائنات اور پوری دنیا ان سے راضی ہوئی۔ ہم تو اپنا تعلق وہاں سے جوڑتے ہیں، ڈرامہ دکھانا، جادو دکھانا اور شو بازی کرنا اور ایکٹنگ کرنا کہ لوگ خوش ہو، مجمع بیٹھا رہے، یہ توحید کی دعوت نہ تو توحید کا عقیدہ ہے نہ توحید کی دعوت ہے۔ فرمائے کہ جو لوگوں کو خوش کرنے کے لیے اللہ کو راضی، اللہ کو ناراض کر دے تو اللہ اس سے ناراض ہوگا اور لوگ بھی ایک دن آئے گا کہ اس سے ناراض ہو جائے، کیونکہ اللہ کو ناراض کیا اس نے، اللہ کو ناراض نہیں کیا جائے گا۔ اب کوئی قصے سنائے، کہانی سنائے اور اسی طرح سے لطیفے سنائے اور اسی طرح سے من گھڑت چیزیں سنائے، ڈیک پٹانگ کرے اور قرآن حدیث چھوڑ دے، تو اللہ کو ناراض کیا کہ نہیں اس نے؟ لوگ وقتی طور سے تو خوش ہو جائیں گے۔ آپ دیکھیے اس بمبئی ہی کے اندر، اس بمبئی شہر کے اندر جو لوگ پرانے ہیں دیکھے ہوں گے کہ کیسے کیسے لوگوں کا جلوہ تھا، جن کے یہاں ہوں گے جو ہے کوئی پرندہ پر نہیں مار سکتا تھا، بڑے بڑے لوگ آئے، بڑے بڑے جو ہے جن کا نام سن کر کے لوگ ڈر جاتے تھے، ایسے بھی لوگ آئے، اللہ نے انہیں ایسا جو ہے ختم کیا، ان کا نام و نشان موجود، خاندان کی کچھ پتہ نہیں۔ لیکن اس بمبئی شہر کے اندر کچھ علماء بھی آئے، دین کا کام کرنے والے لوگ بھی آئے، جو خاموشی سے دعوت دیتے رہے اور دنیا سے چلے گئے، لیکن آج بھی ذکر خیر باقی ہے۔ خیر اور اللہ کی رضا مندی چاہنے والے کو اللہ زندہ رکھتا ہے، ہمیشہ زندہ رکھتا ہے، یعنی مرنے کے بعد بھی اس کا ذکر خیر باقی رہے گا یہ زندگی۔ لیکن جو دنیا کے لیے یا اپنا ہی سوچے کہ نہیں دنیا لوگوں کو خوش کرنے کے لیے اللہ کو ناراض کرے تو اس کا معاملہ بڑا خطرناک ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان احادیث میں ہمیں اسی بات کی تعلیم دی کہ زندگی میں لوگوں کو خوش کرنے کے لیے اللہ کو ناراض نہیں کیا جائے گا۔ اللہ رب العالمین کو خوش کرنے کے لیے اگر لوگ ناراض ہیں تو اس کی کوئی پرواہ نہیں کی جائے گی۔ توحید تو یہ ہے، کسی شاعر نے کہا نا کہ توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے بھی ہے، یعنی یہ لوگوں سے ناراض کسی اور وجہ سے نہیں ہے، میری وجہ سے، میری محبت میں، میری دعوت میں ناراض ہے۔ یہی توحید ہے کہ اللہ ہی کی رضا مندی مقصود ہو، بندوں کو خوش کرنا مقصود نہ ہو، چاہے دین کی تعلیم ہو، دعوت ہو، بھلائی کا کوئی کام ہو، سوشل کام ہو، یا کسی غریب کی مدد ہو۔ اولین نیت آپ کی اللہ کی رضا مندی، لوگوں کی تعریف سننا، لوگوں کو خوش کرنا، یا اللہ کے دل میں رزق پر لوگوں کی تعریف کرنا، یہ چیز غلط ہے، یہ عقیدہ باطل ہے، توحید کے معارض ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے دلوں میں، سارے مومنوں کے دلوں میں خشیت الہی عطا فرمائے۔ غیروں کا جو خوف یا دبدبہ، یہ ساری چیزیں موجود ہوتی جا رہی ہیں، یا لوگوں کی توحید جو کمزور ہوتی جا رہی ہے، اللہ لوگوں کو توحید کی عقیدے کی پختگی عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔